اللہ نے انسان کے غلبے کے لیے اس دنیا کے اندر، مسلمان کے غلبے کے لیے اس دنیا کے اندر، اس کی جیت، اس کی کامیابی، اس کی خوشحالی، اس کے سکون، اس کے راحت کے لیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 147 میں زبردست قانون نازل فرمائے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا، نہ وہن کرو اور نہ ہی غم کرو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم ہی غالب ہوگے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان کے دعوے میں سچے ہو۔ ایمان وہن کو دور کرنا اور حزن کو دور کرنے کا نام ہے۔ وہن سے مراد علماء فرماتے ہیں جسمانی بیماری ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جو تفسیر کی وہ ہے حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا کی باطل محبت میں ڈوب جانا، اس کی عیش و عشرت میں پڑ جانا، خواہشات اور شہوات میں مدہوش ہو جانا، اور موت سے غافل ہو جانا، اور موت کو مکروہ سمجھنا، اس سے نفرت کرنا جو انسان کو اس کے رب سے ملائے گی۔ کیونکہ یہ دنیا تو انسان کا قید خانہ ہے، جب انسان اس دنیا کی محبت میں ڈوب جائے گا تو وہ اس سے محبت کر بیٹھے گا اور اس کے اندر محنت نہیں کرے گا۔ اس لیے وہن کی بیماری کو دور کرنا، جسم کو کامل بنانا، جسم کو مضبوط بنانا، جسم کو منظم بنانا، اور اس سے وہ ساری چیزوں پر محنت کرنا جو انسان کی حسی اور جسمانی نشو نما کے لیے ضروری ہے، اس کے ایمان کی بقا کے لیے ضروری ہے۔ اور دوسری بیماری جو اللہ نے اس آیت میں ذکر کی لا تحزنو، وہ حزن ہے جس کا تعلق انسان کی قلبی کیفیت کے ساتھ ہے، کہ اگر انسان کے دل میں دنیا کا غم اور اس سے جڑا ہوا وہ خوف، جو اللہ تعالیٰ قرآن کی بیشتر آیات میں فرماتے ہیں لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، خوف اور غم مل کے جڑا ہوتا ہے، کیونکہ یہ غیر اللہ کا خوف ہے، یہ لوگوں کا خوف ہے، یہ اللہ کا خوف نہیں جو انسان کی خشیت بن جاتا ہے۔ لا تخشوا الناس واخشوني، اللہ فرماتے ہیں لوگوں سے مت ڈرو، اس دنیا کی چھن جانے سے مت ڈرو، اس دنیا کی عزتوں کے زوال سے مت ڈرو، مگر مجھ سے ڈرو، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اسے دنیا کے اندر سکون، کامیابی، سکینت اور غلبہ دیتا ہے۔ اس لیے دل کی بیماریوں سے آزاد ہو کے اللہ پر توکل، اس سے محبت، اس سے امید، اس سے رجا رکھ کے، جسم کو مضبوط کر کے، دونوں کی کمبینیشن کے ساتھ ایمان کو کامل کرنے پر ہی اللہ فرماتے ہیں انتم العلون، تمہارا غلبہ ہے، تم ہی غالب ہوگے، تم ہی کامیاب ہوگے۔ مسلمانوں کو ان دونوں بیماریوں کے اوپر سخت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ Oh